बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब बच्चों? आज मैं आपको इस्लामियात जमात चहारों का लेक्चर दूंगी। ठीक है, ओपन योर बुक और पेज नंबर 30, सफ़ा नंबर 30, सबक नंबर 1, बाब नंबर सोम, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और सबक नंबर 1, वही का आगाज़। और इस सबक के पढ़ने का मकसद क्या है कि आपको नज़ूल वही के बारे में पता चले कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही किस तरह नाजिल हुई। ठीक है, अब हम इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, हम पढ़ चुके हैं कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तिदाई ज़िंदगी से ही बुराइयों से किनारा कशी इख्तियार की। किनारा कशी इख्तियार की का मतलब बुराइयों से दूर रहे और हमेशा बुरे माहौल से दूर रहे। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से शादी के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना ज़्यादा वक्त भलाई और लोगों के फ़ायदे के कामों में गुजारते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल के करीब पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई दिन तक इबादत के लिए मक्का के करीब जबले नूर की बुलंदी पर गारे हिरा में चले जाते। इन्हीं दिनों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चे ख्वाब आने लगे। जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को ख्वाब में देखते, अगले दिन वही वाक़या पेश आ जाता। ठीक है, ये वही से पहले की बात आपको बताई जा रही है कि जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल के करीब पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे हिरा में चले जाते, कई दिन इबादत करते। और इसके बाद क्या हुआ? रमज़ान का महीना था। एक रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में इबादत में मसरूफ़ थे कि अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम लाने वाले फ़रिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने तशरीफ़ लाए। उन्होंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, इकरा यानी पढ़िए। इकरा का मतलब क्या है? यानी पढ़िए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं पढ़ना नहीं जानता। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इसी तरह 3 मरतबा पढ़ने के लिए कहा और तीनों मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही जवाब दिया, मैं पढ़ना नहीं जानता। तीनों मरतबा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सीने से लगाकर भेजा, मतलब सीने से लगाया और एक तरह से झंझोड़ा और अर्ज़ किया, अल्लाह के नाम से पढ़िए। और फिर सूरह अलग की पहली 5 आयत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाई। ठीक है, और ये हमारा क्या है, वाक़या था जो पहली वही का था। कैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में इबादत कर रहे थे और वहाँ पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाते हैं वो आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि पढ़िए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते थे कि मैं पढ़ना नहीं जानता। 3 मरतबा उन्होंने ऐसे ही कहा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीनों मरतबा यही जवाब दिया, मैं पढ़ना नहीं जानता। तो जब आप इस तरह हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सीने से लगाया और झंझोड़ा और कहा कि पढ़िए, और फिर सूरह अलग की पहली 5 आयत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाई गई। ये पहली वही थी। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत अता की गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों को अल्लाह की तरफ दावत देने की ज़िम्मेदारी सौंप दी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत जिब्राईल की आमद और वही के नज़ूल के बाइस एक हेबत तारी हो गई। हेबत तारी मतलब एक तरह की उनकी कैफियत बहुत मुख्तलिफ सी हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म मुबारक काँपने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ लाए और हज़रत खदीजा से फ़रमाया, मुझे चादर उड़ा दो, मतलब मुझे एक चादर दे दो मेरे ऊपर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेट गए। कुछ देर आराम के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत संभली तो हज़रत खदीजा को सारा वाक़या सुनाया। हज़रत खदीजा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए फ़रमाया, आप हमेशा सच बोलते हैं, रिश्तेदारों के हकूक़ अदा करते हैं, बेसहारों का सहारा बनते हैं, बेकसों का बोझ उठाते हैं, मेहमानों की मेहमान नवाजी करते हैं, हक़ के मामले में दूसरों की मदद करते हैं। अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा। ये किसके अल्फाज़ हैं? आप हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को, कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सी तसल्ली दी और ये कहा कि आप हमेशा अच्छे काम करते हैं कि अल्लाह ताला आपको ऐसे ही बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचाज़ाद भाई वर्का बिन नौफल के पास ले गई जो तौरात और इंजील के बड़े आलिम थे और बुत परस्ती छोड़ चुके थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इनको गारे हिरा का वाक़या सुनाया तो उन्होंने कहा,
یہ تو وہی فرشتہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتا تھا۔ اے کاش میں اس وقت زندہ رہتا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر سے نکال دے گی۔ ٹھیک ہے، یہ ورقہ بن نوفل کے کہنا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا یہ لوگ مجھے گھر سے نکال دیں گے؟ ورقہ نے کہا ہاں، پہلے نبیوں اور رسولوں کے ساتھ بھی ان کی قوم نے ایسا ہی کیا تھا۔ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھرپور مدد کروں گا، مگر کچھ ہی دن بعد ورقہ بن نوفل کا انتقال ہو گیا۔ ٹھیک ہے، ورقہ بن نوفل کے پاس گئے اور انہوں نے سارا واقعہ سنایا، اور انہوں نے کیا کہا کہ یہ وہی فرشتہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتا تھا، اور کاش کہ میں اس وقت تک زندہ رہوں۔ اور پہلے وہاں کے جو لوگ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر سے نکال دیتے تھے، مطلب وہ اسلام کو سچا نہیں مانتے تھے، اسلام کو دین ماننے کو تیار نہیں ہوتے تھے، اسی لیے وہ پہلے نبیوں اور رسولوں کے ساتھ قوموں نے ایسا حال کیا تھا۔ ٹھیک ہے، یہ اب ہمارے پاس پڑھائی ہو چکی ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں سوالات کے جوابات کی طرف۔ پہلی وحی کب اور کہاں نازل ہوئی؟ پہلی وحی کب اور کہاں نازل ہوئی، اس کا جواب ہمارے پاس کیا ہے؟ پہلی وحی رمضان کا مہینہ تھا اور غار حرا میں نازل ہوئی۔ ٹھیک ہے، اس کا جواب آپ خود سے لکھیں گے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ رمضان کا مہینہ تھا اور غار حرا میں نازل ہوئی۔ حضرت خدیجہ نے سوال نمبر 2، حضرت خدیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے کیا فرمایا؟ اس کا جواب ہے ہمارے پاس صفحہ نمبر 31 پر۔ حضرت خدیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا آپ ہمیشہ سچ بولتے ہیں، رشتہ داروں کے حقوق ادا کرتے ہیں، بے سہاروں کا سہارا بنتے ہیں، بے کسوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں، حق کے معاملے میں دوسروں کی مدد کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کبھی آپ کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا۔ اس کا سوال نمبر 2 کا جواب یہاں سے لے کر یہاں تک ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم آ جاتے ہیں سوال نمبر 3 کی طرف۔ ورقہ بن نوفل نے نزول وحی کا واقعہ سن کر کیا کہا؟ ٹھیک ہے، ورقہ بن نوفل نے انہوں نے کہا یہ تو وہی فرشتہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتا تھا۔ اے کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر سے نکال دے گی۔ ٹھیک ہے، یہ جواب ہے سوال نمبر 3 کا یہاں سے لے کر یہاں تک۔ سوال نمبر 4 کی طرف جاتے ہیں ہم۔ سوال نمبر 4، پہلی وحی میں کس سورت کی کتنی آیات نازل ہوئی؟ ٹھیک ہے، پہلی وحی میں کس سورت کی کتنی آیات نازل ہوئی؟ سورہ الگ کی 5 آیات نازل ہوئی۔ یہ آپ لکھیں گے پہلی وحی میں، پورا پراپر آنسر لکھیں گے۔ ٹھیک ہے، پہلی وحی میں کس سورت کی جگہ لکھ دیں گے؟ سورہ الگ کی 5 آیات نازل ہوئی۔ ٹھیک ہے، پہلی وحی میں سورہ الگ کی 5 آیات نازل ہوئی۔ سرگرمی نمبر 2، درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کی ابتدا کیسے ہوئی؟ سچے خواب آنے پر، عرب قوم کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خوش ہونے پر، ورقہ بن نوفل سے ملاقات پر؟ نہیں، سب سے پہلے جواب ہے، درست جواب ہے پہلا، سچے خواب آنے پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کو وہی جو خواب میں آتا رات کو وہی دن میں واقعہ پیش آتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کتنی بار سینے سے لگا کر پھینچا؟ 3 بار۔ ٹھیک ہے، جتنی بار انہوں نے کہا پڑھ تو انہوں نے کہا میں پڑھنا نہیں جانتا، تو انہوں نے سینے سے لگا کر ان کو جھنجھوڑا اور پھینچا 3 بار۔ پہلی وحی کی آمد پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین ہوئے، خاموش رہے، کانپنے لگے۔ پہلی وحی کی آمد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کانپنے لگے۔ ورقہ بن نوفل حضرت خدیجہ کے چچا زاد بھائی تھے۔ درست جواب یہ لاسٹ والا، اس کے اوپر ٹک کا نشان لگائیں گے، چچا زاد بھائی تھے۔ سرگرمی نمبر 3 ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے مکہ کے قریب جبل نور کی بلندی پر ڈیش میں چلے جاتے، غار حرا میں چلے جاتے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کا کہا تو آپ نے کہا میں پڑھنا نہیں جانتا۔ یہ لکھیں گے آپ، ٹھیک ہے، میں پڑھنا نہیں جانتا۔ پہلی وحی کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال تھی، لکھیں گے 40۔ پہلی وحی کے بعد ڈیش نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تسلی دی۔ اب بیٹا یہ ہمارے پاس اس سبق نمبر 1 کی پڑھائی ہو چکی ہے مکمل، اور سوالات کے جوابات بھی ہو گئے اور خالی جگہ پر بھی۔ اب ہم آ جاتے ہیں پڑھائی صفحہ نمبر 2 کی۔ سبق نمبر 2 کا نام ہے دعوت اسلام۔
اس کا پڑھنے کا مقصد کیا ہے کہ اسلام کی دعوت کی ابتدائی تاریخ کا مطالعہ کروانا، کہ اسلام کی دعوت کس طرح دی گئی، کس طرح وہ پھیلی، کس کس کو پہلے دعوت ملی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے دعوت دی اسلام کی۔ اب اس کی پڑھائی کی طرف آ جاتے ہیں۔ نزول وحی کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کا آغاز فرمایا۔ ابتدائی 3 سال کی تبلیغ کا کام خفیہ اور بہت احتیاط سے جاری رہا۔ اس عرصے میں صرف ان لوگوں کو اسلام کی دعوت دی گئی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی قریبی ساتھی تھے، ٹھیک ہے۔ یہ کہاں سے سٹارٹ ہوئی، کیسے تبلیغ کا کام سٹارٹ ہوا؟ 3 سال خفیہ جاری رہا کام، اور یہ صرف اپنے ساتھیوں کو دی گئی۔ سب سے پہلے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں۔ مردوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے دوست حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی دعوت پر فوراً ایمان لے آئے۔ بچوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی حضرت علی، اور غلاموں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کی دعوت قبول کی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ کے ایک معزز تاجر تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاشرے میں بڑا احترام تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سے ایمان لانے والوں میں حضرت عثمان غنی، حضرت زبیر بن عوام، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تمام نام جو ہیں یہ کن کی دعوت، کس کی دعوت سے اسلام قبول کیا؟ حضرت ابو بکر کی دعوت سے اسلام قبول کیا۔ اور جو پہلے جو تھے حضرت ابو بکر نے کس کی دعوت سے اسلام قبول کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سے حضرت خدیجہ نے اسلام قبول کیا تھا، ابو بکر نے اسلام قبول کیا تھا، حضرت علی نے، اور آپ کے غلام حضرت زید نے، اور حضرت ابو بکر کی وجہ سے آگے جو ہے وہ اسلام قبول کیا ان تمام صحابہ نے، ٹھیک ہے۔ یہ تمام ڈیٹیل ہے۔ اور اب ہم اگلے صفحہ نمبر 34 پہ جاتے ہیں۔ خاندان والوں کو اعلانیہ دعوت۔ پہلے خفیہ دعوت دی گئی، پھر خفیہ کے بعد اعلانیہ۔ 3 سال پوشیدہ دعوت اسلام کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا، ٹھیک ہے۔ اور ترجمہ کیا ہے؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے قریبی رشتہ داروں کو خبردار کیجئے، ٹھیک ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ اب آپ اعلانیہ دعوت دیں۔ اعلانیہ مطلب اعلان کریں دعوت کا، اور دعوت اسلام کی دعوت کا دیں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم ملنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان کے 45 افراد کو کھانے پر بلایا اور انہیں اسلام کی اللہ تعالیٰ کو حکم ملنے کے بعد دعوت دی، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کے بعد 45 لوگوں کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے پر بلایا اور انہیں اسلام کی دعوت دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاضرین سے کہا کہ اللہ کے دین کے معاملے میں میرا ساتھ کون کون دے گا؟ تمام لوگ خاموش رہے، صرف حضرت علی جو ابھی 10 سال کے بچے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کا اعلان کیا۔ حضرت علی نے کہا اگر میری ٹانگیں پتلی ہیں اور میری آنکھوں میں تکلیف ہے اور میں سب سے چھوٹا ہوں، لیکن میں اس نیک کام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دوں گا۔ مجلس میں موجود سب لوگ اس بات میں ہنس پڑے اور اٹھ کر چلے گئے، ٹھیک ہے۔ اہل مکہ کو دعوت اسلام، یہ خاندان والوں کو دعوت اسلام کیسے دیا، اور اب اہل مکہ کو۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمام اہل مکہ کو دین کی طرف بلانے کا حکم دیا گیا۔ ترجمہ: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حکم ملا ہے اسے کھول کر بیان کر دیں اور مشرکین سے منہ پھیر لیں۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں اعلانیہ تبلیغ کا آغاز فرمایا، اور دستور کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم صفا کی پہاڑی پر تشریف لے گئے اور قریش کے ایک ایک قبیلے کا نام لے کر پکارا۔ جب سب لوگ جمع ہو گئے تو فرمایا اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے تم پر حملہ آور ہونے کے لیے دشمن کا ایک لشکر آ رہا ہے تو کیا تم یقین کر لو گے؟ تمام قبیلے والوں سے مخاطب ہو کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ اگر میں تمہیں کہوں کہ پہاڑ کے پیچھے سے ایک حملہ آور ہونے کے لیے ایک لشکر آ رہا ہے کیا تم یقین کر لو گے؟ تو سب لوگوں نے کہا ہاں یقیناً، کیونکہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ سچ بولتے دیکھا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کہتا ہوں لا الہ الا اللہ، کہو کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو ابو لہب جو کہ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا چچا تھا آپ کو برا بھلا کہنے لگا، البتہ باقی لوگ بغیر کچھ کہے گھروں کو چلے گئے۔ عام تبلیغ، اب آپ نے دیکھا کہ سب سے پہلے
ख़ानदान वालों को दावत दी, सबसे पहले खुफिया दावत दी गई, फिर दावत का एलानिया किया गया ख़ानदान वालों को, फिर अहले मक्का को, और अब आम तबलीग की गई। पहले कबीलों को मुख्तलिफ को तबलीग का कहा गया, अब आम तबलीग कैसे की गई। मक्का के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सख्त मुखालफत शुरू कर दी, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी मुखालफत की परवाह ना की और मुसलसल इस्लाम की तबलीग में मसरूफ़ रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेलों बाज़ारों और मोहल्लों में जाकर लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाना शुरू कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के इर्द गिर्द करीबी इलाक़ों में भी दावत इस्लाम के लिए तशरीफ़ ले जाते। हज के लिए आने वालों को अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाते। मक्का की तरफ आने वाले तिजारती काफ़िलों में भी जाकर हर एक को अल्लाह की तरफ दावत देते। मक्का वालों ने दावत को कबूल तो क्या करना था, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वालों पर जुल्म व सितम शुरू कर दिए। मक्का के मुशरिकीन की मुखालफत के बावजूद इस्लाम की दावत जारी रही और मुसलमानों की तादाद बढ़ती चली गई। ठीक है, दावत का काम शुरू रहा और मुसलमानों की तादाद बढ़ती चली गई। ये हमारे पास इसकी पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी है। अब हम आ जाते हैं मश्क की तरफ, और मश्क में सवालात के जवाबात हैं। सबसे पहला सवाल है, खुफिया तबलीग का दौर कितने साल रहा। खुफिया तबलीग का दौर 3 साल रहा। ठीक है, इसका जवाब है सफ़ा नंबर 33 पर। 3 साल दीन की तबलीग का काम खुफिया और बहुत एहतियात से जारी रहा। ठीक है, ये आप लिखेंगे। सवाल नंबर 1 का जवाब यहाँ से लेकर यहाँ तक। सवाल नंबर 2, खुफिया दौरे तबलीग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन लोगों को इस्लाम की दावत दी। ठीक है, खुफिया दौरे तबलीग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन लोगों को तबलीग की दावत दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अरसे में सिर्फ इन लोगों को दावत दी गई जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीबी साथी थे। ठीक है, सवाल नंबर 2 का जवाब है इसी लाइन के आगे से, सफ़ा नंबर 33 यहाँ से लेकर यहाँ तक सवाल नंबर 2 का जवाब है। सवाल नंबर 3, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दावत से मुसलमान होने वाले अफराद के नाम लिखें। हज़रत अबू बकर की दावत से, ठीक है, हज़रत अबू बकर की दावत से किन लोगों ने इस्लाम कबूल किया। इसका जवाब है सफ़ा नंबर 33। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दावत से ईमान लाने वालों में हज़रत उस्मान, हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम, हज़रत अब्दुर्रहमान, हज़रत साद बिन अबी वक़ास, हज़रत तलहा बिन उबैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इसका जवाब है यहाँ तक। ठीक है, शामिल है। सवाल नंबर 3 का यहाँ से लेकर यहाँ तक सवाल नंबर 3 का जवाब है। अब हम आ जाते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 4, अहले ख़ानदान को दावत इस्लाम के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या तरीका इख्तियार किया। इसका जवाब है हमारे पास सफ़ा नंबर 34 पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़ानदान के 45 अफराद को खाने पर बुलाया और इन्हें इस्लाम की दावत दी। इसका जवाब यहाँ से लेकर यहाँ तक है, सफ़ा नंबर 34 यहाँ से लेकर यहाँ तक, चौथे सवाल का जवाब। अब हम आ जाते हैं सवाल नंबर 5, आखिरी सवाल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा की पहाड़ी पर क्यों तशरीफ़ ले गए। सफ़ा की पहाड़ी पर, आप इसका जवाब यहीं से नोट कर लें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा की पहाड़ी पर एलानिया नबूवत के लिए तशरीफ़ ले गए। ठीक है, एलानिया नबूवत के लिए। अब हम आ जाते हैं सरगर्मी नंबर 2। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत कबूल करने वाले पहले मर्द कौन थे। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इसके ऊपर टिक्का निशान लगाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़ानदान के कितने लोगों को खाने पर बुलाया। 45। इस पर टिक्का निशान लगाएंगे। वअन्ज़िर आशिरतिकल अक़रबीना की आयत के ज़रिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या हुक्म दिया गया। अहले मक्का को दावत दे, ख़ानदान वालों को दावत दे, हमसायों को दावत दे, ख़ानदान वालों को दावत दें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब इस्लाम कबूल किया तो इनकी उम्र कितनी थी। 13 साल। हज़रत अबू बकर का पेशा क्या था। खेती बाड़ी, तिजारत था। ठीक है, उनका पेशा क्या था, तिजारत था हज़रत अबू बकर का पेशा। सरगर्मी नंबर 3, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ा की पहाड़ियों पर मक्का वालों से कहा, डैश कहो कामयाब हो जाओगे। क्या कहो, ला इलाहा इल्लल्लाह। ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे आप, ला इलाहा इल्लल्लाह। नंबर 2, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा डैश ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत इस्लाम देने पर बुरा भला कहा। अबू लहब ने। सगे चचा का नाम क्या, अबू लहब। नंबर 4,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم تجارتی ڈیش میں جا کر ہر ایک کو اللہ کی طرف بلاتے رہے قافلوں میں، ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تجارتی قافلوں میں بھی جا کر ہر ایک کو اللہ کی طرف بلاتے رہے۔ نمبر 5، حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈیش کی دعوت پر مسلمان ہوئے، حضرت ابو بکر کی دعوت پر مسلمان ہوئے۔ اور اس کی آخری سرگرمی نمبر 4، کالم الف اور کالم ب کو ملائیں۔ میری آنکھوں میں تکلیف ہے، حضرت علی نے کہا، ٹھیک ہے، کہ میری ٹانگیں پتلی ہیں، میری آنکھوں میں تکلیف ہے، لیکن میں پھر بھی اسلام قبول کروں گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دوں گا، یہ کس نے کہا تھا؟ حضرت علی نے۔ مسلمانوں پر ظلم و ستم کس نے کیے؟ مشرکین مکہ نے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے غلام مسلمان ہیں، حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلی مسلمان عورت ہیں، ٹھیک ہے، یہ ملائیں گے اس کو اس کے ساتھ۔ یہ ہمارے پاس ہماری پڑھائی اور سبق مکمل ہو چکا ہے، اور سبق کا نام ہے دعوت اسلام، اور یہ ہم نے مکمل کر لیا ہے۔ اور بیٹا آپ نے اس کو اچھے سے لکھنا ہے اور یاد کرنا ہے تاکہ آپ کے اسسمنٹ ٹیسٹ بہت اچھے ہو سکیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔